کل اولا، اور کیا چاہیے بذرا کل اولا، اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ، اور کیا چاہیے دامن مصطفیٰ، جن کے ہاتھوں میں ہے اندھیروں سے جزا، ہم کو اپنی غلامی کی دے دے جنت، ہم کو اپنی غلامی کی دے دے جنت، بس یہی عزت و محبا چاہیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، چاہیے ان کو معلوم ہے ان کو کیا چاہیے، بھر دی جھولی میری میرے سرکار نے، بھر دی جھولی میری میرے سرکار نے، مسکرا کے کہا اور کیا چاہیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہ